माशा अल्लाह। पीर साहब से सुनते हैं जिक्र कल्बी कैसे किया जाता है। आओ मैं भी सुनता हूँ, आप भी सुने। माशा ये अल्लाह। जो अल्लाह अल्लाह है ये ऐसे नहीं सुनाई देती कि आप बैठे रहेंगे और एक दिन जो है सीटी बजेगी और अल्लाह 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 शुरू हो जाएगा। ऐसे नहीं होती, इसकी एक तरतीब है, तो वो तरतीब सुन लें। तरतीब ये है कि जब इंसान तवज्जो करके बैठता है तो इंसान के दिल के अंदर एक रूह है। एक तो रूह है ना जो हमारे बदन की रूह है, और एक रूह हमारे दिल की है। अब आप कहेंगे कि जी दो रूहें कहां से आ गई? भाई कुरान भी तो कह रहा है ना, व कज़ालिका औहैना इलैका रूहम मिन अमरिना। तो कोई वो भी तो रूह है ना, चाहे कुरान को कहा या जिसको कहा, लेकिन रूह तो है ना कि जो अल्लाह ने उतारी। तो एक बदन की रूह है और एक दिल की रूह है। वो जो दिल की रूह है ना, वो इस नूर को जज्ब करती है। जब हम तवज्जो करके बैठते हैं तो हमारा मुज़ग़ा जो है ना, ये तो है एक जिस्म, जो असल कल्ब है वो इसके अंदर है। जैसे हम कहते हैं ना कि ये तो है जिस्म, असल इंसान इसके अंदर है। इसी तरह ये जो कल्ब है ये तो मुज़ग़ा है। अच्छा, हदीस पाक में जो आता है कि गुनाह करने वाले का दिल स्याह और नेक बंदे का दिल नूरानी। तो जो लोग ऑपरेशन करते हैं और पंपिंग हार्ट को अपने हाथों में पकड़ते हैं, तो अगर सेहतमंद फासिक व फाजिर होगा तो बड़ा अच्छा दिल होगा उसका देखने में, और मरियम किस्म का इबादत गुजार होगा तो देखने में उसका दिल बड़ा अजीब सा होगा। तो वो मुज़ग़ा नहीं है जिसके ऊपर नुक्ते लगते हैं या नूर आता है। वो उस मुज़ग़ा के अंदर एक रूहानी दिल है जिसको अल्लाह ने दिल कहा। वो आलम अमर की चीज है। क्यों? इसकी दलील तो नस से होनी चाहिए ना। इसकी दलील ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इंसानों के दिल बैना इसाबिर रहमान, रहमान की दो उंगलियों के दरमियान है। युक़ल्लिबुहा कैफ़ यशा। अब रहमान की दो उंगलियों के दरमियान ये मुज़ग़ा तो नहीं ना कह सकते। वो जो असल है ना दिल, जो आलम अमर से आया, वो रहमान की दो उंगलियों के दरमियान है। तो जिस तरह जिस्म में रूह आ गई, आप समझ लें कि उस रूह की आगे तफसीलात थी। एक तफसील दिल में भी आ गई। उस रूह को असल कल्ब कहते हैं। जो हमारा असल कल्ब है ना, ये उस मुज़ग़ा बर्तन के अंदर वो असल रूह है। तो जब हम बैठेंगे, जिक्र करेंगे तो वो रूह अंदर से निकलती है। ताला खुलता है दिल का, और पिंजरे का ताला खुले तो परिंदा निकलता है। जब दिल के ताले खुले तो फिर वो अंदर जो पिंजरे के अंदर परिंदा था वो निकलता है। और कुल्लु शैइन यरजिउ इला अस्लिही, हर चीज अपनी असल की तरफ लौटती है। तो वो जो इंसान का रूह निकली गोया और ऊपर जाने लगी आलम अमर की तरफ, तो अब वो जो इंसान का मुज़ग़ा है ना, उसमें एक वाइब्रेशन सी फील होती है। ये साया है, वो असल है। जब असल जा रही है तो साये में भी तो कुछ ना कुछ मूवमेंट होगी ना। तो इसको कहते हैं तहर्रुक। दिल की दो हरकतें होती हैं। एक होती है दिल की पंपिंग, वो यूं होती है, यूं 1 मिनट के अंदर 65 मरतबा 70 मरतबा। तो वो तो पंपिंग है, पंपिंग ऑफ द हार्ट है कि खून पंप कर रहा है। बस वो इस फ्रीक्वेंसी पे होती है। ये बहुत छोटी फ्रीक्वेंसी है। जब इंसान का कल्ब जारी होता है तो उसको एक तहर्रुक महसूस होता है। वो तहर्रुक क्या कि एक वाइब्रेशन होती है। वो वाइब्रेशन बिल्कुल ऐसे होती है
اب یہ وائبریشن کتنی تیز ہے؟ اس وائبریشن کی مثال یوں سمجھیں کہ اگر بس سٹارٹ کر کے کھڑی کر دی کسی نے اور آپ اندر بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کا پورا جسم جو ہے نا وہ ایگزیکٹ پورے جسم کے اندر آپ کو یہ کیفیت محسوس ہو. جب مراقبہ کرتے کرتے پورے جسم میں یہ کیفیت آپ محسوس کرنا شروع کر دیں تو آپ سمجھ لیں کہ اب مجھے تحرک کی نعمت اللہ نے عطا فرما دی. لیکن تحرک کی نعمت سے پہلے انسان کو لطیفے کے اندر درد محسوس ہوتی ہے. یہ اکثر سالکین محسوس کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم مراقبے میں بیٹھتے ہیں ہمیں یہاں درد ہوتی ہے. بھائی جب پنجرے سے نکلے گا پرندہ تو درد تو ہوگی, پوری روح نکلے گی تو پھر بھی درد ہوگی, وہ تو بہت زیادہ ہوگی. اب یہ چھوٹی سی روح نکل رہی ہے تو درد تو ہوتی ہے. تو یہ درد اچھی علامت ہے. جو مراقبے میں بیٹھنے والے لوگ ابتدا میں درد محسوس کرتے ہیں تو یہ درد ایک اچھی علامت ہے, یہ بری علامت نہیں ہے. کئی لوگ گھبرا جاتے ہیں جی مجھے کوئی ہارٹ پرابلم تو نہیں ہوگی. نہیں, ہارٹ پرابلم تو آپ کو پہلے سے تھی, وہ تو اب پتہ اب چل رہا ہے, تو گھبرانے والی بات نہیں ہے. تو یہ دل کی درد جو ہے یہ ذرا میٹھی میٹھی ہوتی ہے, بیئریبل ہوتی ہے, ایسی نہیں ہوتی کہ بندہ برداشت ہی نہ کر سکے, مگر ہوتی ہے. مردوں کو بھی, عورتوں کو بھی, چھوٹوں کو بھی, بڑوں کو بھی, ترتیب ایک ہے. کچھ لوگوں کو ذرا زیادہ فیل ہوتی ہے, کچھ کو ذرا کم فیل ہوتی ہے, مگر ہوتی سب کو ہے. اور پھر بیٹھے رہنے سے پہلے درد محسوس ہوگی, پھر درد کے بعد ایک حرکت سی محسوس ہوگی, اور یہ حرکت بہت تیز ہوگی. یہ پیلپیٹیشن آف ہارٹ سے ڈیفرنٹ حرکت ہے, ان دونوں کو کنفیوز نہ کریں. بعض دوست مراقبے میں بیٹھتے ہیں اور دل کی پمپنگ کے ساتھ اللہ تصور میں کر رہے ہوتے ہیں. اللہ اللہ کرنا تو نہیں ہے مراقبے میں, اللہ اللہ سننا ہے. تو دو ڈیفرنٹ کام ہیں. خود اللہ اللہ نہیں کرنا, خود اللہ اللہ کریں گے تو دل کی پمپنگ کے ساتھ ہم بھی حرکت کر رہے ہوں گے. پھر خط لکھتے ہیں حضرت مجھ سے تو 10 منٹ کے بعد مراقبہ ہی نہیں ہوتا. بھائی طریقہ کار جو غلط ہے اس لیے 10 منٹ سے زیادہ کرنا مشکل ہے. جب طریقہ کار ٹھیک ہوگا پھر گھنٹوں بیٹھ سکیں گے. تو طریقہ کار یہ ہے کہ یوں سمجھیں کہ دل بول رہا ہے, میں سن رہا ہوں. دل کے کان لگا کے بیٹھیں, توجہ سے بیٹھیں, پرسکون ہو کے بیٹھیں. پہلے درد محسوس ہوگی, پھر درد کے بعد کچھ تحرک محسوس ہوگا. یہ تحرک ایک لمبا عرصہ چلے گا, اور یہ تحرک اتنا واضح ہو جاتا ہے کہ انسان کو مشکل محسوس ہوتی ہے کئی مرتبہ. 3 لفظ یاد رکھیں کہ یہ تحرک بہت لطیف ہوتا ہے, ہلکا ہوتا ہے, بہت تیز اور دھکے لگنا ایسا نہیں ہوتا, بہت لطیف ہوتا ہے اور بہت جمیل ہوتا ہے اور بہت لذیذ ہوتا ہے. تو یہ تحرک جو ہے نا, یعنی جیسے گدگدی نہیں کئی دفعہ بندہ محسوس کرتا, تو کئی دفعہ بندے اس پہ ہاتھ رکھتا ہے اپنے سینے پہ خود ہی کہ یہ تھوڑا سا دب جائے تو مجھے ذرا سکون آ جائے. یہ ایسی کیفیت ہے. چنانچہ بہت سارے لوگ جن کے قلوب جاری ہوئے انہوں نے یہ کیفیت ایک طرح کی بتائی کہ ایک تحرک محسوس ہوا. وہ تحرک ایسا تھا کہ بیٹھنے کو بھی دل چاہتا تھا مگر اس کو برداشت کرنا بھی مشکل ہوتا تھا, تو دباتے تھے ہم کئی مرتبہ. ایسا ہوتا ہے. جب یہ علامات ہوں تو اس کا مطلب کہ اب قلب اپنی منزل کی طرف سفر پر نکل پڑا ہے. اس کو کہتے ہیں سیر اللہ. اب اس کی تفصیل تو میں انشاءاللہ کل کروں گا, سیور اربع کیا ہے. لیکن آج کی اس محفل میں ذکر قلبی کے بارے میں ہی کچھ تفصیل بتائی جائے تاکہ بار بار آپ کو پوچھنے کی بھی نوبت نہ پیش آئے.
کہ یہ جو تحرک ہے یہی وقت کے ساتھ ساتھ تذکر میں تبدیل ہو جاتا ہے. پہلے یہ حرکت ہوتی ہے، انسان بیٹھا رہتا ہے، پھر اسی حرکت کے ساتھ ایک ادراک شروع ہو جاتا ہے کہ جیسے اللہ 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 ایک آواز محسوس ہونی شروع ہو جاتی ہے. وہ انسان کا دل ہی ذکر کرتا ہے اور انسان کا دل ہی اسے سنتا ہے. تمام بہترین، بہت اچھا. آپ نے بھی سنا، میں نے بھی سنا. جزاک اللہ.